अस्सलाम वालेकुम। एक बच्चा शुमाली कोरिया में पैदा होता है, लेकिन जैसे ही वो दुनिया में आता है उसे गद्दार करार दे दिया जाता है। शुमाली कोरिया दुनिया भर में सख्त तरीन कवानीन की वजह से जाना जाता है और इनमें से कुछ कवानीन तो ऐसे हैं जिन्हें सुनकर यकीन करना भी मुश्किल हो जाता है। यहाँ इलेक्शन ज़रूर होते हैं, लेकिन वोट देने के लिए सिर्फ एक ही ऑप्शन होता है। अगर आप वो वोट ना दें तो सीधा जेल की हवा खानी पड़ती है। यहाँ सिर्फ एक ही टीवी चैनल होता है और उसे बदलने का कोई इख्तियार नहीं दिया जाता। शुमाली कोरिया शायद दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां सिर्फ जुर्म करने पर नहीं बल्कि जुर्म के बारे में सोचने पर भी आपको कैद किया जा सकता है। जी नाजरीन, 1945 तक जापान कोरिया पर 35 साल हुकूमत की, लेकिन दूसरी जंग अजीम के बाद कोरिया दो हिस्सों में तकसीम हो गया, शुमाली कोरिया और जनूबी कोरिया। शुमाली हिस्से पर सोवियत यूनियन का असर था, जबकि जनूबी कोरिया पर अमेरिका का। 1948 में शुमाली कोरिया के हुक्मरान बने किम इल सुंग। मुल्क का नाम रखा गया डेमोक्रेटिक पीपल्स रिपब्लिक ऑफ कोरिया, लेकिन यहाँ कभी जमहूरियत ने जन्म ही नहीं लिया। 1950 में शुमाली और जनूबी कोरिया के दरमियान जंग छिड़ गई, जिसे कोरियन वॉर कहा जाता है। जंग तो खत्म हो गई, लेकिन अमन मुआहिदा कभी ना हो सका। इसलिए आज तक दोनों मुमालिक तकनीकी तौर पर हालत जंग में हैं। शुमाली कोरिया में ताकत हमेशा सिर्फ एक ही खानदान के हाथ में रही है। पहले किम इल सुंग, फिर उनके बेटे किम जोंग इल और अब उनके पोते किम जोंग उन। हर एक ने इक़्तिदार बचाने के लिए सख्त तरीन कवानीन नाफिज किए। यहाँ अवाम को डरा कर, सजा देकर और खौफ के जरिए दबाया जाता है। मकसद ये है कि लोग जनूबी कोरिया या मगरबी दुनिया से मुतासिर होकर हुकूमत के खिलाफ ना हो जाएं। साल 2024 में शुमाली कोरिया ने धूप के चश्मे और शादी के मखसूस लिबास पर भी पाबंदी आयद कर दी। यहाँ मेट्रो या पब्लिक स्टेशंस पर मौसीकी की बजाय किम खानदान की तकारीर चलाई जाती हैं और दौरान तकरीर किसी को बोलने या हलचल करने की इजाज़त नहीं होती। अगर कोई शख्स जनूबी कोरियन ड्रामे या हॉलीवुड की फिल्में देखते हुए पकड़ा जाए तो उसे लेबर कैंप या सख्त सजाएं दी जाती हैं। इसका मकसद आइडियोलॉजिकल आलूदगी को रोकना है ताकि गैर मुल्की असरात अवाम तक ना पहुंच सकें। शुमाली कोरिया में अवाम को इंटरनेट की नहीं बल्कि इंट्रानेट की इजाज़त है, यानी एक बंद नेटवर्क जो सिर्फ मुल्क के अंदर ही काम करता है और इस पर हुकूमत नज़र रखती है कि कौन क्या देख रहा है, क्या पढ़ रहा है और क्या बात कर रहा है। किसी गैर मुल्की से फ़ोन पर बात करना गैर कानूनी है। इसके लिए हुकूमत से इजाज़त लेना ज़रूरी है। टीवी, रेडियो और अखबारात भी सिर्फ हुकूमत चलाती है, निजी मीडिया का तस्वुर है ही नहीं। तमाम मीडिया में सिर्फ हुकूमत की तारीफ, किम खानदान की शान और अमेरिका जैसे दुश्मन मुमालिक की बुराई की जाती है। बचपन से ही बच्चों के जहन में अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के खिलाफ नफरत भरी जाती है। यहाँ तक कि लोगों के हेयर स्टाइल्स पर भी हुकूमत का कंट्रोल होता है। सिर्फ मखसूस स्टाइल्स की इजाज़त है, बाकी सब गैर कानूनी है। यहाँ वो तमाम चीज़ें ममनू हैं जो बाहर की दुनिया का अक्स हों, जैसे जीन्स पहनना, बालों को रंगना या चमकदार कपड़े पहनना। खिलाफ वर्जी करने वालों को सजा दी जाती है। खाने के मामले में भी पाबंदियां हैं। हॉट डॉग, जो कि अमरीकी कल्चर की अलामत समझा जाता है, ये जनूबी कोरिया की खास डिशेस जैसे होड चीगी या टकबूकी, सब पर पाबंदी है। शहर से शहर सफ़र करने के लिए इजाज़तनामा लाजमी है, वरना सफ़र गैर कानूनी समझा जाता है। पासपोर्ट सिर्फ एलीट क्लास को दिया जाता है, जैसे हुकूमती ओहदेदारान या किम जोंग उनके करीबी लोग। आम आवाम शुमाली कोरिया से बाहर जाने का ख्वाब भी नहीं देख सकती। मुल्क में ज़मीन, घर, दुकान या कारोबार सब कुछ रियासत की मलकियत होता है। कोई भी इनका मालिक नहीं बन सकता, सिर्फ इस्तेमाल की इजाज़त दी जाती है। किसी भी मज़हब को मानना या उसकी इबादत करना गैर कानूनी है। मुल्क में
چرچ ضرور ہیں لیکن وہ صرف دکھاوے کے لیے ہیں تاکہ دنیا کو بتایا جا سکے کہ یہاں مذہبی آزادی ہے، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں۔ جو شخص حکومت یا کم خاندان کے خلاف بولنے کی کوشش کرتا ہے اسے اور اس کے پورے خاندان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، اور یہ سزا 3 نسلوں تک دی جا سکتی ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص غدار ثابت ہوا تو اس کی اولاد، اس کے پوتے پوتیاں بھی غدار کہلائے جائیں گے تاکہ بغاوت کا خون کبھی بھی دوبارہ ابھر نہ سکے۔ ہر علاقے میں حکومتی جاسوس تعینات ہوتے ہیں جو عوام پر نظر رکھتے ہیں۔ اگر حکومت کے خلاف کوئی سوچے بھی اور کسی نے اسے رپورٹ کر دیا تو اسے بھی سزا دی جا سکتی ہے۔ یہاں ہر ہفتے سیلف کرٹیسزم سیشنز ہوتے ہیں جن میں عوام اپنی غلطیاں سب کے سامنے تسلیم کرتے ہیں۔ مثلا میں نے حکومت سے کسی کی کمزوری چھپائی، کم جونگ ان کی تعریف کم کی یا کسی غیر ملکی چیز سے متاثر ہوا، پھر دوسرے لوگ اس پر تنقید کرتے ہیں۔ ہر شہری پر ووٹ دینا فرض ہے، لیکن ووٹ صرف ایک شخص کو دیا جا سکتا ہے جسے حکومت چاہے۔ یعنی الیکشنز دراصل وفاداری کا امتحان ہوتے ہیں۔ اگر 100% لوگ ایک ہی امیدوار کو ووٹ دیں تو حکومت اسے اپنی طاقت اور عوامی یکجہتی کی علامت سمجھتی ہے۔ ملک میں ایک سپریم پیپلز اسمبلی بھی ہے، لیکن اس کا کام صرف کم جونگ ان کے فیصلوں پر مہر لگانا ہوتا ہے، نہ کہ خود سے کوئی فیصلہ کرنا۔ ہر شہری پر فرض ہے کہ وہ حکومت کے 10 آئیڈیالوجیکل اصول زبانی یاد کرے۔ اگر کوئی درمیان میں اٹک جائے تو اسے غدار سمجھا جاتا ہے۔ ان اصولوں میں ہر ایک میں کم il سنگ کا ذکر لازمی ہے۔ ہر ٹی وی سیٹ پر صرف سرکاری چینل جیسے کورین سینٹرل ٹیلی ویژن کی اجازت ہے، دوسرے چینلز دیکھنا یا سیٹ کرنا غیر قانونی ہے۔ امپورٹڈ ٹی وی سیٹس میں ٹونرز بھی بند کر دیے جاتے ہیں۔ سائیکل پر بھی رجسٹریشن اور نمبر پلیٹ لگتی ہے۔ اسے چلانے کے لیے روڈ سیفٹی ٹیسٹ اور لائسنس لینا بھی ضروری ہے۔ کپڑوں پر غیر ملکی لوگوز، نعرے، جھنڈے بھی منع ہیں۔ حکومت چاہتی ہے کہ لوگ صرف شمالی کوریا کی شناخت اپنائیں۔ سیاحوں کے لیے بھی سخت قوانین ہیں۔ ہر سیاح کے ساتھ ایک گائیڈ ہوتا ہے اور وہ صرف حکومت کے بتائے گئے مقامات پر جا سکتا ہے۔ مقامی لوگوں سے بات چیت یا تصویریں لینا بغیر اجازت ممکن نہیں ہے۔ شمالی کوریا میں موبائل فونز اور کمپیوٹر رکھنا تو جائز ہے، لیکن USB میموری اور سارا ڈیٹا باقاعدگی سے چیک کیا جاتا ہے۔ اگر غیر ملکی مواد ملا تو سزا دی جاتی ہے۔ یہاں ایک طبقاتی نظام بھی ہے جسے سونگ بون کہا جاتا ہے۔ اس کے مطابق بچہ پیدا ہوتے ہی اس کی زندگی کا فیصلہ ہو جاتا ہے، صرف اس کی فیملی ہسٹری کی بنیاد پر۔ 3 کلاسز ہوتی ہیں۔ کور کلاس میں وہ شامل ہوتے ہیں جن کے آباء و اجداد نے کم il سنگ کی انقلابی تحریک میں حصہ لیا۔ انہیں اعلیٰ نوکریاں، دارالحکومت پیونگ یانگ میں رہائش اور گاڑیوں کی سہولت دی جاتی ہے۔ ویورنگ کلاس میں عام شہری شامل ہوتے ہیں جن کا ماضی نہ بہت اچھا تھا نہ برا، ان کو درمیانے درجے کی سہولتیں دی جاتی ہیں۔ ہوسٹائل کلاس میں وہ لوگ شامل ہوتے ہیں جن کے آباء و اجداد مذہب سے تعلق رکھتے تھے یا کسی کا رشتہ جنوبی کوریا سے تھا۔ انہیں سب سے گھٹیا نوکریاں دی جاتی ہیں جیسے کونکنی، صفائی یا مزدوری۔ یہاں بجلی، پانی اور گیس بھی راشن کے ساتھ دی جاتی ہیں اور اس کی نگرانی بہت سختی سے کی جاتی ہے۔ 17 سال کی عمر سے لے کر ہر شہری، مرد ہو یا عورت، 10 سال فوجی سروس کرنے کا پابند ہوتا ہے۔ کم خاندان کے کسی بھی فرد کی موت یا برسی پر رونا لازمی ہوتا ہے۔ جو نہ روئے اس کی وفاداری مشکوک قرار دے دی جاتی ہے۔ ہر گھر میں کم il سنگ اور کم جونگ il کی تصاویر لگانا اور صاف رکھنا فرض ہے۔ اسکول کے بچوں کو ان کی تقاریر زبانی یاد کرائی جاتی ہیں۔ شمالی کوریا دنیا سے اتنا کٹا ہوا ہے کہ وہاں کا کیلنڈر بھی مختلف ہے جسے جوچے کیلنڈر کہا جاتا ہے۔ اس کا آغاز 1912 میں ہوا جو کہ کم il سنگ کی پیدائش کا سال ہے۔ اس حساب سے 2025 وہاں 113واں سال ہے۔ یہ دنیا سے کٹے رہنے کی کئی وجوہات ہیں۔
ایک تو حکومت کو خوف ہے کہ اگر عوام کو باہر کی دنیا کا علم ہو گیا تو وہ بغاوت کر دیں گے، دوسرا نیوکلیئر پروگرام کی وجہ سے عالمی پابندیوں نے شمالی کوریا کو مزید تنہا کر دیا ہے۔ یہ بات ذہن میں رہے کہ ان میں سے کچھ قوانین شاید ختم ہو چکے ہوں یا شاید ان میں سے بھی زیادہ سخت قوانین نافذ ہو چکے ہوں، کیونکہ تازہ ترین معلومات کسی کے پاس نہیں۔ یہ تمام معلومات ان افراد نے لیک کی ہیں جو 1953 کے بعد کسی طرح شمالی کوریا سے فرار ہونے میں کامیاب ہوئے تھے۔ ماہوار سیٹلائٹ تصاویر کے ذریعے مختلف علاقوں کی نگرانی کی جاتی ہے۔ کچھ شہریوں نے خفیہ فوٹیج USB ڈرائیوز میں بھر کر چین کے ذریعے سمگل بھی کی ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔